केस 2 फर्स्ट 5 मिनट स्टार्ट होते हैं मैथ्यू साहब के नाउ, हियर यू गो। ओके अच्छा जी, दूसरा जो कंट्राडिक्शन है वो ये है कि क्या शिर्क जो है गुनाह कबीरा है और ना काबिल माफ़ी गुनाह है? तो पहले नंबर पर इसका जवाब है नहीं, इसकी माफ़ी नहीं है। इसलिए कि सूरह लुकमान अगर आप पढ़ें और उसकी 13 नंबर है तो वहां पर लिखा, जब लुकमान ने अपने बेटे को नसीहत करते हुए कहा था कि बेटा अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहराना, बेशक शिर्क करना बड़ा भारी जुल्म है। सूरह निसा 4:48 में लिखा है कि बेशक अल्लाह इसे नहीं बख्शता जो इसके साथ शरीक करे और शिर्क के मासवा दूसरे गुनाह जिस चाहे बख्शता है। मतलब कि अल्लाह शिर्क के अलावा बाकी गुनाहों को माफ कर देगा, लेकिन शिर्क का जो गुनाह है वो माफ नहीं होगा। लेकिन दिलचस्पी की बात क्या है, जो दिलचस्पी की नहीं तजाद की बात क्या है कि अगर आप सूरह आराफ पढ़ें 7 नंबर सूरत और उसकी 189 से 192 नंबर वर्सेस पढ़ें तो वहां पर आदम और हवा के गुनाह का जिक्र है और वो गुनाह क्या था? शिर्क था। वो वही है जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया और उसी से उसका जोड़ा बनाया ताकि उससे आराम पाए। फिर जब मियाँ ने बीवी से हम बिस्तरी की तो उसको हल्का सा हमल रह गया, फिर इसलिए फिरती रही। फिर जब वो बोझल हो गई तब दोनों मियाँ बीवी ने अल्लाह से जो उनका मालिक है दुआ की, अगर आपने हमें सही सालम औलाद दे दी तो हम जरूर शुक्रगुजार होंगे। फिर जब अल्लाह ने उनको सही सालम औलाद दी तो अल्लाह की दी हुई चीजों में वो दोनों अल्लाह का शरीक बनाने लगे। क्या करने लगे? अल्लाह का शरीक बनाने लगे। कौन? आदम और हवा शिर्क करने लगे। सो अल्लाह उनके शिर्क से पाक है। क्या ऐसों को शरीक बनाते हैं? क्या ऐसों को शरीक बनाते हैं? ऐसा तो आदम और हवा के मतलब कहा जा रहा है जो कुछ भी नहीं बना सकते और वो खुद बनाए हुए हैं, और ना वो उनकी मदद कर सकते हैं और ना अपनी ही मदद कर सकते हैं। शिर्क माफ किया अल्लाह ने। पहले जो हमने आयतें पढ़ी उनमें क्या था कि शिर्क जो है ना काबिले माफी गुनाह कबीरा है, लेकिन यहां पर अल्लाह ने शिर्क माफ किया। सूरह बकरा 2 नंबर 37 नंबर आयत में लिखा, फिर आदम ने अपने रब से चंद कलमात हासिल किए, फिर उसकी तौबा कबूल फरमाई, बेशक वो तौबा कबूल करने वाला मेहरबान है। सूरह निसा 4 नंबर सूरत उसकी 153 नंबर आयत में क्या लिखा है? आए मोहम्मद, अहले किताब तुमसे दरखास्त करते हैं कि इन पर एक लिखी हुई किताब आसमान से उतार लाओ। तो ये मूसा से इसे भी बड़ी बड़ी दरख्वास्तें कर चुके हैं। उनसे कहते थे कि हमें खुदा जाहिर दिखा दो। सुन के गुनाह की वजह से उनको बिजली ने आ पकड़ा। अब यहां पर बनी इसराइल के गुनाह का अल्लाह जिक्र कर रहा है और क्या कह रहा है अल्लाह? फिर खुली निशानियां आई, पीछे बछड़े को माबूद बना बैठे, यानी कि शिर्क किया उन्होंने, तो उससे भी हमने माफ कर दिया। तो 3 जगह पर अल्लाह कह रहा है कि मैं शिर्क का गुनाह माफ नहीं करता, लेकिन अल्लाह ने आदम और हवा के शिर्क का गुनाह भी माफ किया। अल्लाह ने जो कौम बनी इसराइल थी उन्होंने भी शिर्क किया, लेकिन अल्लाह ने उनका भी गुनाह माफ कर दिया। और जब फिर हमने मूसा से 40 रात का वादा किया, सूरह बकरा 2 नंबर सूरत और उसकी 151 और 52 नंबर आए, फिर इसके बाद तुमने बछड़ा बना लिया हालांकि तुम जालिम थे, फिर उसके बाद भी हमने तुम्हें माफ कर दिया ताकि तुम शुक्र करो। फिर अगर आप सूरह जुमर उसकी 53 नंबर आयत पढ़ें तो लिखा है अल्लाह सब गुनाह बख्श देगा। कह दो, आए मेरे बंदो जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया है, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, बेशक अल्लाह सब गुनाह बख्श देगा, बेशक वो बख्शने वाला रहम वाला है। अब यहां पर जो है इन आयात से साफ तौर पे वाज़ेह होता है कि यहां पर तजाद मौजूद है। पहले जो 3 हवाला जाते हैं उनमें यह लिखा हुआ है कि शिर्क जो है गुनाह कबीरा है और ना काबिले माफी गुनाह है, लेकिन बाद में अल्लाह खुद ये बता रहा है कि आदम और हवा ने शिर्क किया और मैंने उनको माफ कर दिया। इसी तरह से कौम बनी इसराइल ने शिर्क किया, बछड़ा बना के उसकी इबादत की, मैंने उनको भी माफ कर दिया। फिर उसके बाद अल्लाह कह रहा है कि मैं हर गुनाह बख्श सकता हूं। हकीम साहब आपका टाइम स्टार्ट होता है अब, 7 मिनट्स फॉर यू फर्स्ट रिबटल, देयर यू गो। जी जी बहुत शुक्रिया। अच्छा जनाब, मेरे फाजिल दोस्त ने वही बात है ना कि ये लॉजिक की बेसिस जो बेसिक है उससे भी लाइलम है। मैंने गुजारिश ये की थी कि इन्होंने एतराज किया है कि सूरह लुकमान में है कि इन शिरका जुल्म अजीम, जो शिरक है वो सबसे बड़ा जो है ना वो जुल्म है। और सूरह निसा का इन्होंने हवाला दिया, इन्होंने कहा कि अल्लाह ताला जो है वो ला यगफिरु युशरक बिही व यगफिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, शिरक मुआफ नहीं करेगा, शिरक के अलावा हर किसी गुनाह को मुआफ कर देगा। ये बात आखिरत की हो रही है, तौबा मरने से पहले तक है। जब तक आदमी मरता नहीं है बंदा जिंदा है। मिसाल के तौर पे मैथ्यू साहब क्रिश्चियन है, ये खुदा का बेटा मानते हैं, खुदा का शरीक बनाते हैं यसू मसीह को, ये आज अपने फेल से तौबा कर देते हैं, ये मुसलमान हो जाते हैं तो इनका ये शिरक माफ हो जाता है, ठीक है ना जी।
تو तौबा जो है वो मरने से पहले तक है, जब तक अजाब नहीं नाज़िल हो जाता तब तक उसने शिरक किया हो, कुछ भी किया हो, बुत पूजे हूं, मरने से पहले अगर बंदा तौबा कर लेता है, उसकी तौबा तो नसूह करता है, तो उसकी तौबा कबूल की जाती है। उसने शिरक किया हो, उसने छोटे गुनाह हो, उसके कबीरा गुनाह हो, उसके सगीरा गुनाह हो, तो वो सारे जो हैं, जब बंदा इस्लाम कबूल करता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि वो इस तरह ऐसे होता है जैसे उसकी नई पैदाइश है, जैसे वो आज अपनी माँ के बतन से वो पैदा हुआ है, तो गोया इस तरह जो है ना वो गुनाहों से पाक हो जाता है। तो ये जो बात की है ना कि शिरक को मुआफ नहीं करेगा, ये बात आखिरत की जा रही है कि मुशरिक की हालत में बंदा मर गया, शिरक की हालत में बंदा मर गया तो उसको मुआफी नहीं दी जाएगी। और आप देखें सही बुखारी में है, सही मुस्लिम में है, और किताबुल इल्म किताब तौहीद का आप तज़किरा पढ़े कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कोई बंदा ऐसा जिसने अल्लाह के साथ उसने शिरक नहीं किया और वो मर गया, माता वो मर गया इस हाल में कि उसने अपने अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं किया है, तो अल्लाह ताला जो है ना वो उसको ना बख्श देगा, उसको मुआफ कर देगा। ठीक है, बात ये है कि मरने से पहले तक बंदा तौबा कर ले। मिसाल के तौर पे एक हिंदू है, अगर वो आज इस्लाम कबूल करना चाहता है तो वो तो पहले बुत पूज रहा है, जब उसने उससे रुजू कर लिया, उसने तौबा कर ली, तो उसके साबका सारे गुनाह जो है वो सारे, उसकी जो जहालत है उसको मुआफ कर दी जाएगी। तौबा नाम ही इसी चीज का है, तौबा कहती इसी चीज को है, तौबा है ही ये है। तो तौबा जो है, तौबा से तमाम गुनाह मुआफ हो जाते हैं, और जो मुआफ नहीं होगा, ये आखिरत की बात हो रही है कि आखिरत में हर गुनाह मुआफ कर दिया जाएगा सिवाय इसके, यानी जिस बंदे ने शिरक किया उस पर जन्नत हराम है, इसका मतलब ये है कि वो जन्नत में नहीं जाएगा। ठीक है, बंदा चाहे जितना गुनाहगार है वो अपने गुनाहों की सजा पाए, अल्लाह ताला उसको जन्नत में भेज देगा, मगर जो शिरक है, जिसने शिरक किया उसके ऊपर जन्नत हराम है। इसका ये मतलब है तौबा जो है वो मरने से पहले पहले है। जब उसकी अजल आ गई, जब उसकी मौत आ गई, तब कोई तौबा नहीं है, तब शिरक छोड़ बाकी गुनाह भी मुआफी नहीं है। मुआफी उस वक्त तक है, उसकी मौत से पहले पहले तक मुआफी है। जब तक उसको मौत नहीं आती है उस वक्त तक उसकी तौबा के दरवाजे खुले हुए हैं, और जब उसकी की पकड़ आ गई उस वक्त कोई तौबा नहीं है, चाहे वो शिरक हो, चाहे ये कुरान करीम से, ये सूरह नाम है, सूरह नाम है 158 158। क्या ये लोग इस अमर के, मैं तर्जमा पढ़ूंगा, इस अमर के मुंतज़िर है कि इनके पास फरिश्ते आए या इनके पास रब आए या आपके रब की कोई निशानी आए, जिस रोज आपके रब की कोई बड़ी निशानी आप पहुंचेगी, किसी ऐसे शख्स का ईमान उसके काम नहीं आएगा जो पहले ईमान नहीं रखता था या उसने अपने ईमान में कोई नेक अमल ना किया हो। आप फरमा दीजिए कि तुम मुंतज़िर रहो, हम भी मुंतज़िर हैं। ये देखिए, ये कुरान करीम में ही इसको बयान कर दिया गया है कि जब तक खुदा का की पकड़ नहीं आती उस वक्त तक तौबा का दरवाजा खुला हुआ है, जब उसने पकड़ लिया फिर कोई तौबा नहीं है। जी शुक्रिया, मेरा जवाब मुकम्मल है। थैंक यू सो वेरी मच। हकीम साहब ने फिर दोबारा से थोड़ा कम टाइम ही लिया। मैथ्यू साहब, आपका फर्स्ट रिबटल 3 मिनट स्टार्ट होता है अब। अच्छा जी, हकीम साहब ने यहाँ पर एक नया जो है वो शोशा छोड़ा है, और वो ये है कि असल में मौत के वक्त जो शिरक किया जाएगा मरते वक्त, या तो वो गुनाह माफ नहीं होगा शिरक का। हालांकि जो मैंने सूरह लुकमान का भी हवाला पढ़ा है और बाकी भी जो हवालाजात मैंने पढ़े हैं उनके अंदर ये बात कहीं भी नहीं लिखी। अब प्रॉब्लम पता है क्या है, हकीम साहब को कुरान को डिफेंड करने के लिए बीच में अपने से आयतें डालनी पड़ती हैं, कुरान के अपने से अल्फाज डालने पड़ते हैं, क्योंकि वैसे सीधा सीधा डिफेंड ही नहीं हो सकता। इनडिफेंसेबल चीज को आप कैसे डिफेंस करेंगे? सिर्फ एक ही हल है उसका कि आप खुद से उसके अंदर बातें डालें। मैं फिर से एक दफा वो आयतें पढ़ देता हूँ, इसलिए क्योंकि हकीम साहब ने शायद ठीक से सुना नहीं था। उन आयतों के अंदर जो लिखा है वो क्या लिखा है, क्या लिखा है उनके अंदर, सुनिएगा। सूरह जो चौथी सूरत है उसकी 16 नंबर है सूरह निसा की, बेशक अल्लाह उसको नहीं बख्शता जो किसी को इसका शरीक बनाए इसके सिवा जिसे चाहे बख्श दे। यहां पर इन आयतों में सूरह निसा 4:48, सूरह निसा 4:116, सूरह लुकमान 31:13, इनमें कहां पर लिखा हुआ है कि ये क़यामत वाले दिन के मुतालिक बात हो रही है? और अगर आप कहें कि नहीं जी क़यामत वाले दिन से पहले पहले या अपनी मौत से पहले पहले आप जो है जो मर्जी करते रहे, उस दिन मरने से पहले जो है
آخری موقع پر آپ توبہ کر لیں شرک سے تو بس ٹھیک ہے, بچت ہوگی. تو آپ نے تو لائسنس دے دیا لوگوں کو کہ رج کے گناہ کرو, رج کے شرک کرو. اور جس حدیث کا آپ حوالہ دے رہے ہیں مجھے یاد ہے, مجھے پتا ہے اس میں کیا لکھا ہوا ہے. جب پیغمبر اسلام سے ابو ذر نے پوچھا تھا, جب پیغمبر اسلام کہہ رہے تھے کہ چاہے کسی نے چوری کی ہو چاہے کسی نے زنا کیا ہو, تو حضرت ابو ذر نے پوچھا کہ یا رسول اللہ کیا آپ کیا فرما رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ جبرائیل آئے تو مجھے یہ کہہ کر گئے تھے کہ اپنی امت کو خوشخبری سنا دو کہ جس شخص کی کلمہ لا الہ الا اللہ پر جو ہے وہ موت واقع ہوگی, یعنی کہ اس پر مرے گا, وہ چاہے اس نے چوری کی ہو چاہے زنا کیا ہو چاہے شراب پی ہو, وہ جنت میں جائے گا. یہ بات 3 بار ابو ذر نے پوچھی, اور تیسری بار جب پوچھی تو پیغمبر اسلام نے کہا کہ ابو ذر کی ناک خاک آلودہ ہو. کیوں؟ کیونکہ وہ یقین نہیں تھے کر رہے. مجھے پتہ ہے اس بات کا, لیکن ہم بات کر رہے ہیں قرآن کے کنٹراڈکشنز پر. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے پھر لائسنس دے دیا لوگوں کو کہ رج کے گناہ کرو, آپ کو لائسنس مل گیا ہے, خوب گناہ کرو, شرک کرو جتنا ہو سکتا ہے. آپ کی تو منادی بھی نہیں بنتی, آپ تو پھر یہ تبلیغ بھی نہیں کر سکتے لوگوں پر. کرنے دیں, بس ہر کسی کو بتا دیں کہ بھئی جب مرنے لگو گے نا آپ, تو تب وہ پھر کہہ دینا اللہ الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, آپ کی بچت ہو جائے گی. تو اس طرح ہر کسی کو آپ نے لائسنس دے دیا ہے. ایک اور بات, آخری بات, حضرت آدم کے متعلق جو میں نے بات کی تھی کہ اللہ نے, حضرت آدم نے شرک کیا اور پھر اللہ نے اس کو معاف بھی کر دیا. نہ وہ حضرت آدم کی موت کے وقت نہیں تھا شرک معاف ہوا, جو میں نے حضرت آدم والا آرگیومنٹ دیا تھا. نہ ہی وہاں پر یہ لکھا ہوا ہے کہ قیامت کے دن حضرت آدم کا شرک والا جو گناہ ہے معاف ہوگا. وہاں پہ ان کے شرک کرنے کا ذکر بھی ہے اور ان کی معافی کا بھی ذکر ہے اسی زندگی میں. جی تھینک یو. حکیم صاحب آپ کا مائک انمیوٹ ہو جاتا ہے اب, آپ کا 3 منٹس فرسٹ ریبٹل. جی یہ انہوں نے سورہ اعراف 199 کا جو حوالہ دیا ہے نا, حضرت آدم اور حوا نے شرک کیا, یہ انہوں نے نا اپنی طرف سے من گڑت بیان کیا. وہ حضرت آدم کا بیان نہیں کیا جا رہا, وہ ایک مشرک کی بات کی جا رہی ہے کہ شرک کی, مشرکین کی عادت یہ ہے کہ جب ان کو عمل ہوتا ہے یہ دکھا دیں. اگر لکھا ہو وہاں آدم کے بارے میں حوا کے بارے میں, قرآن میں نہیں لکھا, کسی تفسیر سے دکھا دے, کسی حدیث سے دکھا دے. میتھیو صاحب ڈبیٹ جیتے میں آ رہا, یار اپنی طرف سے الزام نہ لگائیں, بہتان نہ لگائیں, یہ غلط بات ہے. یہ تو بات کی جا رہی ہے مشرکین کی کہ جب ان کو بے اولاد ہے وہ دعا مانگتے ہیں, اللہ بھی ان کو, وہ حمل سے ہو گئی, جب وہ حمل سے ہو گئی تو اب وہ لگے منتیں سماجتیں کرنے ادھر ادھر بھاگنے درگاہوں پہ. یہ تو عموماً مشرکوں کی بات ہے, آدم کے بارے بات نہیں تھی. دوسری بات, میں نے جناب میتھیو صاحب کو حوالہ دیا تھا قرآن کریم کی سورت نمبر 6 آیت نمبر 165 کا. یہ اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہوا ہے کہ بھائی مرنے سے پہلے تک توبہ کر لے. تو میں تو نہیں کہہ رہا نا, قرآن بیان کر رہا ہے نا, میں تو نہیں کہہ رہا. 6:165 آپ چیک کر لیں کہ جب خدا کا عذاب نازل ہو جاتا ہے تو اس وقت کوئی توبہ نہیں ہے, اس سے پہلے توبہ کے دروازے کھلے ہوئے ہیں. مثال میں نے آپ کو دی تھی کہ مثال کے طور پہ کوئی ہندو آ جاتا ہے, کوئی غیر مذہب کا بندہ آ جاتا ہے, مشرک ہے, وہ اسلام قبول کرتا ہے تو خدا تو شرک نہیں معاف کرتا. یہ آپ کی ذاتی باتیں ہیں. نہیں, جو مشرکین مکہ تھے سارے وہ بت پوجنے والے تھے بھائی, انہوں نے اسلام قبول کیا تھا تو ان کے گناہ معاف ہوئے نا, بت پرستی معاف ہوئی. میں مثال آپ کو دے چکا ہوں. دوسری بات, قرآن کریم میں فرمایا ہے کہ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ, مسلمان مرنا, تم مشرک نہ مرنا, یعنی تمہیں موت اس حالت میں آئے کہ تم نے شرک نہ کیا ہو. ٹھیک ہے جی. اچھا پھر میں آپ کو وہ حدیث میں بھی, حدیث انہوں نے کہا جی مجھے پتہ ہے اس حدیث کا, قرآن کا حوالہ میں نے دے دیا ان کو 6:165 کا, اور حدیث کا انہیں خود علم ہے کہ ہاں جی حدیث موجود ہے. تو میرے بھائی قرآن بھی یہ کہہ رہا ہے اور صاحب قرآن بھی اس کی تفسیر یہ بیان کر رہے ہیں, تو میں اپنی ذاتی تفسیر تو نہیں کر رہا, کوئی اپنی ذاتی بات تو نہیں بنا رہا. آپ ایک الزام تھوپ رہے ہیں تو آپ الزام نہ تھوپے. قرآن بھی یہ کہہ رہا ہے, توبہ کہتے ہی اس کو ہے. ٹھیک ہے نا جی, اسی کا نام ہے توبہ کہ وہ مرنے سے پہلے جب بھی آدمی کو شرمندہ ہو جاتا ہے. ہاں لسنس کی بات آپ نے کی, زنا کی, یہ وہ ایک زانیہ عورت ہے مسیح کے پاس آتی ہے تو وہ جناب علی مومنہ بن جاتی ہے. ٹھیک ہے, اس کے وہ سارے, اور ایک عین فیرے میں پکڑی جاتی ہے عورت ہے, حضرت مسیح سے کہتی ہے تو آئندہ گناہ نہ کرنا. تو بات یہ ہے کہ توبہ نام ہی اسی بات کا ہے, چیز ہی یہ ہے توبہ کہ بندہ خدا سے ڈر جائے اور اپنے ان شرک سے, اپنے کفر سے, اپنے گناہوں سے سچے دل سے توبہ کر لے. اسی کا نام توبہ ہے, اسی کو توبہ کہتے ہیں جناب. اور یہ میں نے قرآن سے بھی آپ کو حوالہ دے دیا, حدیث سے بھی حوالہ دے دیا. 1 منٹ کا ریبٹل. سوری حکیم صاحب ذرا آپ کو میوٹ کر دوں میں. اوکے, لاسٹ 1 منٹ کا ریبٹل ہے اور میتھیو صاحب آپ کا ٹائم سٹارٹ ہوتا ہے
اب اوکے جی، حکیم صاحب نے ایک جھوٹ بولا کہ یہ جو آپ نے سورہ اعراف والا حوالہ پڑھا یہاں پہ آدم اور حوا کی بات نہیں ہو رہی، حالانکہ تفسیریں اگر آپ پڑھیں اور انہوں نے خود کہا ہے کہ جی تفسیروں سے حوالہ دے دیں. اب یہ میرے سامنے جو ہے یہ ابن کثیر کی جو ہے وہ تفسیر ہے انہی آیات کو لے کر 189 سے 192 تک سورہ اعراف کی، اور وہاں پر لکھا ہے ایک ہی باپ ایک ہی ماں اور تمام نسل آدم. تمام انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے صرف حضرت آدم سے ہی پیدا کیا، انہی سے ان کی بیوی حضرت حوا کو پیدا کیا، پھر ان دونوں سے نسل انسانی جاری کی، جیسے فرمان ہے آیت میں. آگے یہ آیت ہے، لوگوں ہم نے تمہیں ایک ہی مرد و عورت سے پیدا کیا، پھر تمہارے کنبے اور قبیلے بنا دیے. بلکہ میں اسکرین شیئر کرنا چاہوں گا یہ دکھانے کے لیے کہ یہ اسلامک ویب سائٹ ہے. You don't have enough time, sir. You اچھا have چلیں، like 8 seconds remaining. اچھا تو خیر یہاں پر اگر آپ اس کی پوری تفسیر پڑھیں تو یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ یہاں پر آدم اور حوا کی بات ہو رہی ہے. تفسیر ابن کثیر میں کسی کرسچن کی تفسیر نہیں ہے یہ. Time. Alright, حکیم صاحب آپ کو انمیوٹ کیا جاتا ہے. آپ کا لاسٹ 1 منٹ دیتا ہوں میں. اب ٹائم سٹارٹ ہوتا ہے ناؤ. جی 1 منٹ یہ نکالیں ٹائم روک رہا ہوں. ہائی لائٹ کرو اور آپ 199 کی تفسیر کرو. ایک ٹائم روک لیں ذرا مجھے حوالہ نکالنے دیں. جی روک دیا. نہیں ایسے نہیں ایسے نہیں ہوگا. آپ پڑھ دیں. آپ کا حوالہ غلط ہے، جھوٹا ہے. آپ کا حوالہ جھوٹا ہے. ابن کثیر سے پڑھ دیں. آپ پڑھ دیں. میں نے ٹائم نہیں تھا مانگا، مجھے میرا ٹائم سٹارٹ کیا گیا، بات کرنی تھی. میرا جواب آ گیا. یہ آدم اور حوا کے بارے میں نہیں ہے، جھوٹا حوالہ ہے آپ کا. تفسیر ابن کثیر میرے پاس پڑی ہوئی ہے، یا آپ پڑھ دیں حوالہ. میرا جواب آ گیا. کوئی نہیں تفسیر ابن کثیر میں جھوٹ بولا ہے آدمی. اگر آپ اوکے دوستوں میں اختلاف ہو رہا ہے میرا خیال میں. اگر چاہیں تو ابن کثیر کھول دوں، اسکرین پہ لگا دوں. ہاں جی پلیز کھول دیں، پلیز آپ ماڈریٹر کے طور پہ کھول دیں. ابھی لوگ انصاف کر دیتے ہیں ابھی کون جھوٹ بول رہا ہے کون سچ بول رہا ہے. سو میں اگر یا اینڈ میں کر لیں اس کو تاکہ ہم ڈیبیٹ اپنی جاری رکھیں اور اینڈ میں اس کو دکھا دیں. اس کو ہم یہیں پہ دکھائیں نا. اب یہیں پہ ابھی دکھائیں دوبارہ بات شروع کرنی ہے. آپ دکھائیں. یہ جناب ابن کثیر ہے آپ لوگوں کے سامنے. اس کو تھوڑا کرے، اس طرح پڑھا نہیں جا رہا ہے. کر دیتا ہوں سر. زوم کریں آپ. جی سر. یہ سر ابن کثیر ہے. یہ شروع ہو رہی ہے 189 سے. ٹھیک ہے سر، آپ پڑھنا چاہیں تو خود. ایک منٹ تھوڑا پیچھے کریں. ایک منٹ میں بتا. جی یہاں وہ تو آیت کا ترجمہ ہے نا 189 کا. یہاں سے جی آیت نکالیں ذرا. آیت نکالیں، میں بتاتا ہوں. آیت نکال لی. آیت نکالیں. جی نکالیں ذرا. آیت نکالیں. نکال دی. تھوڑا اوپر کریں لٹرل ٹرانسلیشن. اس میں ٹائم نہیں ہے، حوالہ چیک کر رہے ہیں. ہمیں ٹائم نہیں. آیت نکالیں ذرا. نیچے کریں. آیت نکالیں. اوپر سے آیت نکالیں پوری. عربی نکالنی ہے. عربی نکالیں ذرا. جی یہ ہے جی. هو الذی خلقکم من نفس واحدۃ وجعل منها زوجها. یہ حضرت آدم کی بات کی جا رہی ہے کہ ان کو تمہیں ایک نفس سے پیدا کیا، آدم کو اور حوا کو. ان کا دعویٰ یہ ہے کہ انہوں نے شرک کیا. یہ تفسیر ابن کثیر سے دکھا دیں. آپ نکالیں یہاں سے. جی یہ نیچے کریں جی. آپ نکال لیں جی تفسیر ابن کثیر سے حوالہ نکال کے. نہیں جی یہ تفسیر ابن کثیر ہے. لوگوں یہاں سے تیسری لائن سے میں پڑھا ہوں. لوگوں ہم نے کہاں ہے جی آدم نے کیا جی. سنیں حکیم صاحب صبر. ایک منٹ یہاں سے پڑھیں. ایک ہی باپ ایک منٹ ایک ہی باپ ایک ہی ماں اور تمام نسل آدم. ٹھیک ہے. تمام انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے صرف حضرت آدم سے ہی پیدا کیا ہے. انہی سے ان کی بیوی حضرت حوا کو پیدا کیا ہے. اچھا جی. اور یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی. چلے میں نے کہا بیوی کو پیدا کیا پھر ان دونوں سے نسل انسان جاری کی، جیسے فرمان ہے یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا. لوگوں ہم نے تمہیں ایک ہی مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا، پھر تمہارے کنبے اور قبیلے بنا دیے تاکہ آپس میں ایک دوسرے کو پہچانتے رہو. اللہ کے ہاں سب سے زیادہ عزت وہ ہے جو پرہیزگاری میں تم سب سے آگے ہیں. سورہ نساء کے شروع میں یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ، اے لوگوں وغیرہ وغیرہ. اب آپ نکال دیں جی. اس میں تو کہیں نہیں ہے کہ آدم اور حوا نے شرک کیا. آپ کا دعویٰ یہ تھا کہ جب آپ کا دعویٰ
पूरा पढ़ लिया आपने, पूरा पढ़ जी लिया मैंने पढ़ आपने? लिया, जी नहीं, जी पूरा मैंने नहीं पढ़ पढ़ा लिया। आपने। हकीम साहब क्यों मुझे झूठ बोल बता, रहे हैं? कहाँ तक पढ़ूं मुझे बताते जाएं। पूरा कब पढ़ा है आपने? ये क्यों नहीं आपने पढ़ा जी। कि हज़रत इमाम हसन बसरी फरमाते हैं कि मुशरिकों का अपनी बल्कि ये भी इससे पहले, बल्कि हज़रत आदम और हवा का बस अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह इस शिर्क से और उनके शरीक ठहराने से बुलंद व बाला है। इन आयतों में किनके ये जिक्र किनके और इनसे किनके पहले आदम व हवा का जिक्र मिसले तमहीद के है। हाँ जी, जी निकाल लें जी, कहाँ है जी ये मिसले आपके सामने तमहीद? है। ये भाई इसमें कहीं नहीं लिखा कि आदम ने शिरक किया, वन शिरक किया, मिसले तमहीद है, यानी कि अब मैं पूरी सूरह आपको निसा पढ़ के के शुरू सुना में, रहा हूँ। सुने आपने पढ़ लिया ना अपनी मर्जी से, तसल्ली से सुने। आप सूरह पढ़ निसा लें, के आप शुरू पढ़ में लें। है, आए लोगों अपने परवरदिगार से डरो जिसने तुम सबको एक ही शख्स यानी हजरत आदम से पैदा किया है, इन्हीं से ठीक उनकी है, बीवी को पैदा किया, फिर इन दोनों जी। मियाँ बीवी से बहुत से मर्द औरत फैला दिए। यहाँ फरमाता ठीक है कि है। उन्हीं से उनकी बीवी को बनाया ताकि ये आराम उठाएं। चनाचे एक और आयत में, आगे वो आयत है अभी में, लोगों ये भी अल्लाह की एक मेहरबानी है कि उसने तुम्हारे लिए बीवियां बना दी ताकि तुम इनसे सुकून और आराम हासिल करो, और उसने तुम्हें बाम मोहब्बत और उल्फत पैदा कर दी। बस ये अल्लाह ताला की तरफ से चाहत है जो मियाँ बीवी में वो पैदा कर देता है। इसलिए जादूगरों की बुराई बयान करते हुए कुरान ने फरमाया कि वो अपनी मकारियों से, अच्छा आगे आ जाए जी जरा प्लीज। देर होती जा रही है, कुछ अगला टॉपिक खोल लें, इसको बाद में कर लीजिएगा, इसको साइड रख दीजिए, लंबा हो रहा है। जी जी अगला कर रहे हैं। इन्होंने दिखाना था कि आदम ने शिरक किया, वो मौजूद नहीं है वहां पे, ठीक है। 190 नंबर आयत जो है, जी जी एक 190 आयत जो है, किसकी 190? सूरह आराफ की 190 निकालें जी, 190 यही सूरत आराफ 190 जी। हाँ जी हाँ जी, 190 निकालें जो है वो 190 और 191 191 जी। इससे पीछे जाए, 190 और 191 दोनों इकट्ठे नहीं आ सकते। नहीं, 189 के साथ 190 है, 191 से ऑनवर्ड है इब्ने कसीर में। कुर्तुबी खोल देता हूँ अगर आप चाहें तो। हाँ जी, ये पिछली भाई मैं पढ़ देता हूँ। हुवल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदतन व जअल मिनहा ज़ौजहा लियस्कुना इलैहा फलम्मा तगश्शाहा हमलत हमलन खफीफन। यहाँ बात की जा रही है कि हमने तुम्हें एक मर्द और एक औरत से पैदा किया। ये तो नस्ल इंसानी की बताया जा रहा है कि तुम्हारा बाप कौन है और तुम्हारी माँ कौन है। वो एक आदम है और हव्वा है। एक मिनट, यहाँ पे किसके शिर्क का जिक्र किया जा रहा है? किसने शिर्क किया था? कौन सी औरत है जिसका जिक्र हो रहा है कि वो हामला थी, फिर जब उसका बोझ बढ़ा, यहाँ पे शिर्क किया ना। एक मिनट हकीम साहब ठहरे, एक मिनट, तसल्ली। 189 से पढ़े तो वहां पर लिखा है वो वही है जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया और इसी से उसका जोड़ा बनाया ताकि उससे आराम पाए। फिर जब मियाँ ने बीवी से हम बिस्तरी की तो इसको हल्का सा हमल रह गया, फिर इसे लिए फिरती रही। फिर जब वो ओझल हो गई तब दोनों मियाँ बीवी ने अल्लाह से जो उनका मालिक है दुआ की, अगर आपने हमें सही सालम औलाद दे दी तो हम जरूर शुक्रगुजार होंगे। अगर आप कहते हैं कि यहाँ पर जिस मखसूस जोड़े की बात हो रही है वो आदम और हवा नहीं है, तो फिर कौन है? फिर जब अल्लाह ने उनको सही एक मिनट फिर जब अल्लाह ने उनको सही और सालम औलाद दी तो अल्लाह की दी हुई चीजों में वो दोनों, यहाँ पे एक जोड़े का जिक्र हो रहा है और एक जोड़े के लिए दोनों का लफ्ज है, अल्लाह का शरीक बनाने लगे सो अल्लाह उनके शिर्क से पाक है। कौन है ये जोड़ा अगर आदम और हवा नहीं है तो ये बता दे। सुन ले, मैं आपको बताता हूँ, मेरी बात सुनो। आपकी बात मुकम्मल हो गई, अब मैं बोलूं? हेलो, कब की हो गई है? बोले आप। आवाज आ रही है मेरी? आप शुरू करें, आवाज आ रही है। मुझे म्यूट तो नहीं किया हुआ आपने? सुन ले। नहीं म्यूट नहीं है। हाँ, मैंने यही अर्ज किया था कि तजाद के लिए जो है ना लॉजिक के 8 असूल है, ठीक है जी।
اب یہ ایک مفروضہ قائم کر رہے ہیں، نہ یہاں آدم کا نام ہے، نہ یہاں ان کا تذکرہ ہے، نہ یہاں ان کا ذکر ہے سرے سے، اور حکیم نہ ہی صاحب، کسی حدیث میں. میری بات سن لیں، مجھے یہ بتائیں کون ہے یہ یار مجھے بات کرنے دیں، میں بتا رہا ہوں. حکیم صاحب کمپلیٹ مجھے اگر کرنا ہے ایسے نہ کریں یار، آپ بات نہ کریں، میں نے پورا موقع دیا آپ کو، اب میری بات سنیں. اچھا، میں نے بتایا ہے، میں نے شروع میں بتا دیا ہے کہ یہ مشرکین کی بات کی جا رہی ہے، کہ جو مشرک لوگ ہیں ان کی عمومی بات کی جا رہی ہے، یہ کسی کی خاص کی تو بات ہی نہیں کی جا رہی کہ فلاں نے ایسا کیا. ٹھیک ہے جی، یہ بات مجھے بات کرنے دیں، میری بات مکمل ہونے دیں. ہاں، میں آپ کو بتاتا ہوں، جو انہوں نے تفسیر ابن کثیر کا حوالہ دیا ہے، حالانکہ انہوں نے پڑھا نہیں ہے، میں پڑھ دیتا ہوں. وہاں ایک ہمیں روایت ملتی ہے، جناب میتھیو صاحب مسیحوں میں ایک سینئر ڈیبیٹر ہے. میری بات اس کا جواب نہیں حکیم صاحب دے رہے، جو میں نے میں دے رہا ہوں، میری بات مکمل ہونے دیں. اگر جواب نہ آیا، میرے بات کا جواب نہیں دے رہے آپ. میرے خیال سے اگر آپ کی بات کا جواب نہ آیا نا، تو پھر اگر آپ کی بات کا سن لیں. اچھا، ایک سیکنڈ ماڈریٹر دیکھیں جی، حکیم صاحب اور میتھیو صاحب، ماڈریٹرز کو جمپ کرنا پڑے گا یہاں پہ. آئی ایم سو سوری. دیکھیں آپ ایسا کر لیتے ہیں، کیونکہ ون سیکنڈ اس وقت نہیں چاہتے ہم کہ یہ غلط ہوئے. ابھی محمد صاحب بھی بولے ہیں کہ یار ایک دوسرے کو کٹ نہ کریں. ون سیکنڈ آپ دونوں کو اپنا مدعا رکھنے کے لیے 1 منٹ دے دیتے ہیں. میتھیو صاحب کچھ کہنا چاہیں تو آپ کہہ لیں. آپ کو کچھ زیادہ ٹائم چاہیے تو بتا دیں حکیم صاحب. 2 منٹ آپ کو دے دیتے ہیں. وہ بول چکے ہیں، آپ کو بولنے کا پہلے موقع دیتا ہوں، پھر انہیں بولنے کا موقع دوں گا. پلیز انٹرپٹ نہیں کرنا. اب آپ میری بات سنیں. میں نے انہیں کہا تھا کہ دکھا دیں قرآن کریم سے کہ یہ انہوں نے آدم و حوا نے شرک کیا، یہ نہیں دکھا سکے. ایک بات. 2، میں نے انہیں کہا تھا کہ تفسیر میں سے میتھیو صاحب سینئر ڈیبیٹر ہے مسیحیوں کے اور ایک بہت بڑا نام ہے، تو انہیں پتا ہوگا کہ ہمارے ہاں جو ہے وہ صحیح سند کے ساتھ حدیث ہو تو وہ قابل قبول ہوتی ہے، ورنہ. اس کی تفسیر میں یہ ہے کہ ایک اسرائیلی روایت ہے، وہاں بھی لکھا ہوا، میں یہاں سے پڑھ کے سناتا ہوں آپ کو، ابن کثیر سے ہی ہے کہ اچھا، جب حوا کو حمل ہوا تو آدم و حوا دونوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی اگر تندرست بچہ پیدا ہوا تو ہم اللہ کے شکر گزار ہوں گے. اسی دوران شیطان نے حوا علیہ السلام کو پٹی پڑھائی کہ اگر وہ اس ہونے والے بچے کا نام عبدالحارث رکھے تو ان کا بچہ یقیناً تندرست ہوگا اور زندہ رہے گا. حارث دراصل ابلیس کا نام تھا، جن دونوں فرشتوں میں ملا ہوا تھا، اسی نام سے پکارا جاتا تھا. چنانچہ حوا نے شیطان سے اس بات کا وعدہ کر لیا اور سیدنا آدم کو بھی اس بات پر راضی کر لیا. اچھا، اب سنیں، اب امام ابن کثیر یہ دلیل نہیں دے رہے کہ یہ وہ ہیں، یہاں سے پڑھے آگے سے. اس روایت کو حافظ ابن کثیر نے 3 وجہ سے ملعون قرار دیا ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ سارا واقعہ اسرائیلیات سے ماخوذ ہے. نیز قرآن ہی کے الفاظ سے یہ قصہ وجوہ باطل قرار پاتا ہے. کیوں؟ نمبر 1، جعل لہ شرکاء سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کا شریک صرف ایک شیطان ہی نہیں بنایا گیا، بلکہ یہ شریک ایک جماعت یا کم از کم 2 سے زیادہ ہے. نمبر 2، اما یشرکون سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ شرک کرنے والے 2 آدم و حوا علیہ السلام نہ تھے، بلکہ یہ بھی ایک جماعت ہے. سنیں، امام ابن کثیر تو اس روایت کو نقل کر کے کہ آدم نے شرک کیا، اس کو جھٹلا رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اسرائیلی روایت ہے، اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں. ایک بات. دوسرا جواب یہ ہے کہ میں نے آپ کو جواب دیا تھا کہ شرک موت سے پہلے کو بندہ توبہ کر لیتا ہے تو شرک بھی معاف ہو جاتا ہے. اور آدم کے اوپر آپ نے بہتان لایا، وہ اسرائیلی روایت ہے، امام ابن کثیر نے اس کو رد کیا ہے نقل کر کے. شکریہ. آلرائٹ، میتھیو صاحب آپ کو بھی 2 منٹ دے دیتا ہوں، اور تاکہ پھر ہم اس سے اگلے چل سکیں. 2 منٹ سٹارٹس ناؤ. میتھیو صاحب آپ میوٹ پہ بول رہے ہیں، آئی ایم سوری. میں آپ کو بتاتا چلوں، آپ میوٹ پہ ہیں، آپ کو ٹائم میں روک رہا ہوں. انمیوٹ کر لیجئے پلیز، ٹائم سٹارٹ ہوتا ہے. اچھا، قرطبی کا یہ جو آپ سے میں نے کہا تھا یہ آپ نے لگا دیا ہے، مسئلہ نمبر 2. اچھا، یہاں پر لکھا ہے قولا تعالی، پھر جب وہ بوجھل ہو جاتی ہے جیسے آپ کہتے ہیں، درخت پھل دار ہو گیا. اور بعض نے کہا ہے جب وہ بوجھ میں داخل ہو جاتی ہے جیسے آپ کہتے ہیں. اس نے صبح کی اور شام کی دعویٰ اللہ ربہم، دعویٰ ضمیر حضرت آدم اور حضرت حوا کی طرف لوٹ رہی ہے. اور یہ اس قول کی بنا پر ہے جو اس آیت کے قصص میں روایت کیا گیا ہے کہ حضرت حوا جب پہلی بار حاملہ ہوئی تو آپ نہ جانتی تھیں کہ یہ کیا ہے، اور یہ اس کی قرات کو تقویت دیتا ہے. جس نے فمرت با تخفیف کے ساتھ پڑھا ہے تو آپ اس سے گھبرا گئیں. چنانچہ ابلیس نے آپ کی طرف موقع پا لیا. حضرت کلبی نے کہا ہے بے شک ابلیس ایک آدمی کی صورت میں حضرت حوا کے پاس آیا
جب آپ پہلے حمل کے ساتھ بوجھل ہوئی اور کہا تمہارے پیٹ میں یہ کیا ہے, تفسیر کے لیے آپ نے فرمایا میں نہیں جانتی. اس نے کہا مجھے تو یہ خوف ہے کہ کہیں یہ چھپایا ہو. پس آپ نے یہ بات حضرت آدم کو بتائی تو وہ دونوں اس وجہ سے پریشان رہنے لگے. پس وہ ابلیس دوبارہ آپ کے پاس گیا اور کہنے لگا وہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے خاص مقام و مرتبہ رکھتا ہے. پس پاس اگر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کروں تو انسان کو جنم دے گی کیا, تو اس کا نام میری نسبت سے رکھے گی. آپ نے فرمایا ہاں. اس نے کہا بس میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں. پر جب آپ نے بچے کو جنم دیا تو آپ کے پاس آیا اور کہنے لگا اس کا نام میرے نام پر رکھو. تو آپ نے پوچھا تیرا نام کیا؟ اس نے کہا حارث. اگر وہ آپ کو اپنا نام بتاتا تو یہ آپ سے پہچان لیتی. دو لائن آگے پڑھ دے, دو لائن آگے پڑھ دے, دو لائن آگے پڑھ دے. یہاں بھی کیوں بول رہے ہیں آپ, کیوں بول رہے ہیں آپ, کیوں بول رہے ہیں آپ؟ جی یہ جو میرا ٹائم جائے گا مجھے واپس دیا جائے, میرا جو ٹائم لے. اچھا جی, اب حکیم صاحب نے جو رونا یہاں پر رونا ہے وہ یہ ہے کہ جی یہ ضعیف روایت ہے اور یہ ہے اور وہ ہے. بات یہ ہے کہ یہ آپ نے کہا تھا کہ یہ کہیں پر لکھا ہی نہیں ہوا, آپ کو نکال کے دکھا دیا. قرطبی کی روایت ہے یہ, ایک بات. دوسری بات, میرا سوال ابھی بھی وہیں پر ہے. سورہ اعراف 7ویں سورت اس کی 189 سے 192 تک جو ہے, جو جس جوڑے کا ذکر ہے, آپ نے یہاں پر بڑی ایک بھونڈی سی بات کی ہے. وہ یہ ہے کہ یہاں پر جی مشرکوں کی بات ہو رہی ہے, یہاں پر جوڑا دو کی بات ہو رہی ہے. دو اگر مشرکوں کی بات ہو رہی ہوتی تو پوری دو کا اسپیسیفائی نہ کیا جاتا. دو لوگ کون ہیں یہ تو بتا دیں. آدم روانی تو کون ہے؟ دو منٹ دے رہے ہیں جی. لاسٹ 1 منٹ. تفسیر ابن کثیر سے یہ بھاگے ہیں, انہوں نے دوسری تفسیر نکالی ہے. میں نے کہا تھا کہ ایک لائن آگے پڑھ دے, انہوں نے نہیں پڑھی, میں پڑھنے لگا ہوں یہاں سے. اور یہ لکھا ہے کہ اور اسرائیلی اور کثیر واقعات ہیں جو ثابت نہیں ہے اور کوئی بھی صاحب دل ان پر اعتماد نہیں کرتا ہے. یہ اسرائیلی روایت ہے, اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں. آپ نے دوسری تفسیر نکالی, انہوں نے ایک واقعہ نقل کر کے اسرائیلیوں کا کہ وہ یہ بات کہتے ہیں اس کو رد کر دیا ہے کہ اس کی کوئی دلیل نہیں ہے اور کوئی بھی اہل علم اس کے اوپر اعتماد نہیں کرتا ہے. یہ بات کی جا رہی ہے عمومی مشرکین جو بھی ہیں, شرک کرنے والے جو بھی ہیں, قیامت تک. میں ابن کثیر نے تو 1 2 3 میں پڑھ کے سنا دیا ہے, اب وقت نہیں ہے. خیر اب آپ اگلا اعتراض کر سکتے ہیں. جی میں نے جواب دے دیا ہے کہ یہ عمومی مشرک ہے. میتھیو صاحب یہ لاسٹ ہے, اس کے بعد کوئی ٹائم نہیں ہوگا. اس کے بعد نیکسٹ مدعے پہ چلیں گے. 1 منٹ سٹارٹ ہوتا ہے نا. نہیں اب بات ختم ہو گئی نا, پھر لاسٹ آف حکیم صاحب آپ کو 2 ٹرمز اکٹھی دے دی گئی تھی. نہیں یار, یہ 2 ٹرمز آپ کو اکٹھی دی گئی تھی حکیم صاحب. نہیں وہ بات ختم ہو گئی. ایک سیکنڈ بھائی, بات ختم ہو گئی ہے. ابن کثیر کا حوالہ دیا, وہاں لکھا ہے اسرائیلی روایت ہے. دوسری تفسیر قرطبی کا حوالہ دیا, وہاں لکھا ہے اسرائیلی روایت ہے. اب بات ختم ہو گئی. حکیم صاحب آپ کو 2 منٹ پہلے دیے گئے تھے, ان کو 2 منٹ بعد میں دیے گئے تھے, پھر اب لاسٹ 1 منٹ ان کا ہے, اب ان کو بھی دینا ہے. یہ پھر اس کے بعد ختم ہو رہا ہے. جی اچھا جی, پہلے نمبر پر تو حکیم صاحب نے, چونکہ یہ شکر ہے خدا کا کہ اٹس بینگ ریکارڈڈ, حکیم صاحب نے کہا تھا جی کوئی روایت مجھے دکھا دیں. اچھا اب یہ ٹک گئے ہیں اس کے اوپر, ابن کثیر کے اوپر. انہوں نے کوئی روایت کہا تھا, ان کو قرطبی کی روایت دکھا دی. مزید اگر اسے آگے پڑھیں, میرا ٹائم ختم ہو گیا تھا, تو یہاں پر قرطبی جو ہے صحیح مسلم کا حوالہ دے رہا ہے, کتاب المساجد جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 204. ٹھیک ہے جی, یہ یہودیوں کے اوپر ڈال رہے ہیں. مجھے نہیں تھا پتا کہ صحیح مسلم جو ہے وہ ایک یہودی نے لکھی ہے. شکریہ جی یہ بتانے کے لیے حکیم صاحب. ایک بات, دوسری بات, آپ نے دیکھا کہ حکیم صاحب ابھی تک اس بات کا جواب نہیں دے سکے کہ جو وہاں پر سورہ اعراف کے اندر جس جوڑے کا ذکر ہے, اگر وہ آدم اور حوا نہیں تو وہ کون ہے پھر؟ انہوں نے پہلے جو ہے ایک بھونڈی سی دلیل دی, نہیں جی وہ تو مشرکوں کی بات ہو رہی ہے. لیکن جب میں نے اس کا رد پیش کیا کہ وہ مشرکوں کی بات نہیں ہو سکتی, اس لیے کیونکہ وہاں پر دونوں کا لفظ آیا ہے, 2 لوگوں کا ذکر ہے, ایک شوہر اور ایک بیوی, جنہوں نے دونوں نے شرک کیا تھا. تو اس کا بھی حکیم صاحب جو ہے, حکیم صاحب کو پتا چل گیا, جبکہ اس کا کوئی جواب نہیں, انہوں نے اگنور کر دی. بس سر بس ٹائم. یار فرینڈز, دوستو, حضرات, پلیز ٹائم کا خیال رکھیں. اور میرا خیال ہے کہ آگے چلیں, اور کافی ہو گیا اس مدعے کے اوپر. ریبٹل نمبر 2 سٹارٹ کرتے ہیں. آپ سب دوستوں کا بہت بہت تعاون کا بہت بہت سوری. حکیم صاحب آپ میوٹ پہ ہیں, رک جائیے پلیز, آپ میوٹ پہ ہیں.
दोस्तों हाँ जी मैथ्यू साहब को 2 मिनट मेरी तरफ से दे दें, सही मुस्लिम से ये रवायत साबित कर दें, मैं जनाब सरेंडर कर देता हूँ। ये सर थैंक यू सो वेरी मच, आपकी बात आ गई सर, आपकी बात आ गई सर, आपकी बात आ गई सर, आपकी बात आ गई, अगली टाइम में कर लें, छोड़ दें, आपकी बात आ गई, वेट कीजिए प्लीज, आगे चलते हैं। थैंक यू सो वेरी मच। ऑन स्क्रीन था, सब लोगों ने देख लिया, लेट पीपल डिसाइड, फॉरगेट एवरीथिंग एल्स, आगे चलते हैं वरना हम इधर से आगे नहीं जा सकेंगे। डिबेट को एक डिबेट रखिए। अच्छा जी, सेकंड पॉइंट के लिए, थर्ड पॉइंट के लिए आगे चलते हैं।